बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 अक्टूबर 2023 बरोज़ इतवार 23 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हर माह बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ न्योम से रियाद पहुँच गए। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ हफ्ता को न्योम से रियाद पहुँच गए। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के साथ शहजादा खालिद बिन फहद बिन खालिद, शहजादा मंसूर बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज़ और शाही शख्सियात मौजूद थीं। याद रहे कि शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ 1 सितंबर को जद्दा से न्योम पहुँचे थे। सऊदी अरब में 15,000 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 15,201 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ़्तार किया गया है और ये गिरफ्तारियाँ 28 सितंबर से 2 अक्टूबर के दरमियान हुई हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कि गिरफ्तार होने वालों में 9,233 जो इकामा लॉ है उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जबकि 4,271 जो है लोग जो थे वो सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जबकि 1,697 जो गैर मुल्की थे वो लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 527 अफराद सरहद अबूर करके मुल्क में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और 66 अफराद मुल्क से बाहर जाने की गैर कानूनी तौर पर कोशिश कर रहे थे। गैर कानूनी जो गैर मुल्की हैं उनको मदद देने पर भी 14 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सऊदी अरब का फ़लस्तीनियों और इसराइलियों के दरमियान तसादुम को फौरी रोकने का मुतालबा। सऊदी अरब ने फ़लस्तीनी ग्रुपों और इसराइली फ़ौज के दरमियान तसादुम को फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक जो है दोनों फ़रीक़ैन ज़ब्त नफ्स जो है उससे काम लेते हुए नहत्ते शहरियों की सलामती को यकीनी बनाएं। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने एलामिया में कहा कि हम फ़लस्तीन में ताज़ा तरीन सूरत हाल का गहराई से जायज़ा ले रहे हैं। वज़ारत ने कहा सऊदी अरब ने कई मरतबा इस बात से खबरदार किया है कि फ़लस्तीनी अवाम को उसके जायज़ हकूक़ से महरूम करना, उस पर हिसार जारी रखना और उसके मुक़द्दस मकामात की बार बार बेहुरमती करना इंतहाई ख़तरनाक है, जिसके भयानक नतीजे सामने आ सकते हैं। वज़ारत ने कहा हम आलमी बरादरी को ज़िम्मेदारी अदा करने के अलावा 2 अलग रियासतों की तजवीज़ पर अमल दरामद करने के मुतालबा करते हैं। रियाद और जद्दा एयरपोर्ट पर 2 मुसाफिरों के पेट से हीरोइन से भरे हुए कैप्सूल बरामद। सऊदी कस्टम अथॉरिटी ने रियाद के किंग खालिद और जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हीरोइन स्मगल करने की कोशिशें नाकाम बना थीं। 2 मुसाफिरों के पेट से 1.33 किलोग्राम हीरोइन बरामद कर ली गई। कस्टम और ज़कात अथॉरिटी ने बयान में कहा बैरून मुल्क से आने वाली फ़्लाइट्स में 2 मुसाफिरों को हीरोइन स्मगल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। कस्टम एहलकारों ने शक होने पर मुआयना किया तो मुसाफिरों के पेट में कैप्सूल्स की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ। कस्टम अथॉरिटी ने मज़ीद कहा कैप्सूलों से 1.33 किलोग्राम हीरोइन बरामद हुई है। दोनों मुसाफिरों को महकमा इंसदाद मंशियात की तहवील में दे दिया गया। सऊदी अरब में रेंट कार का जो मार्केट का वॉल्यूम है 2 अरब रियाल से ज़्यादा। सऊदी वज़ारत ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक खिदमात ने गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को किराए पर देने वाले प्राइवेट इदारों से गाड़ियाँ रेंट पर फराहम करने से मुतल्लिक मसाइल की निशानदही की हदायत की है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत रेंट कार सेक्टर को जदीद खदूत पर इस्तेमाल करने के लिए मुतहरिक है। याद रहे सऊदी अरब में रेंट कार मार्केट का वॉल्यूम 2 अरब रियाल से ज़्यादा का है। आइंदा सालों के दौरान इसका वॉल्यूम मज़ीद बढ़ेगा। ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने साल रवा के शुरू में कहा था कि रेंट कार सेक्टर के मुश्तरका ई एग्रीमेंट जो 2022 के दौरान जो रिकॉर्ड पर आए हैं उनकी तादाद 26,67,000 है। फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेज़बानी स्टेडियम्स की गुंजाइश 40,000 से ज़्यादा होगी। सऊदी अरब में स्पोर्ट्स इन्वेस्टमेंट के मशीर खालिद अल रबियान ने कहा कि सियाहती मेट्रो और स्टेडियम्स के मंसूबे सऊदी अरब में फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेज़बानी के हवाले से सऊदी मौक़िफ़ के हक़ में हैं और अब इंफ्रास्ट्रक्चर से मुतल्लिक फीफा की शराइत पूरी कर रहे हैं। अल अरेबिया चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेज़बानी के हवाले से फीफा की बुनियादी शर्त इंफ्रास्ट्रक्चर है। सऊदी मशीर का कहना है कि स्टेडियम्स के मंसूबों का ऐलान अहम पेशरफ्त है। सऊदी अरब में टूरिज़म और होटलिंग से मुतल्लिक तमाम सहूलतें मौजूद हैं। आइंदा 4 सालों के दौरान रियाद में 4,000 होटल के कमरे होंगे। उन्होंने कहा स्टेडियम्स की गुंजाइश 40,000 से ज़्यादा होगी। इसके अलावा कौमी टीमों और रेफरीज के लिए खसूसी कैंप होंगे, जबकि तजारती अमूर में सहूलतें भी मुहैया की। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब ने फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी करने की ख्वाहिश का इज़हार किया है। सऊदी वज़ीर-ए-अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई थी कि सऊदी अरब 2034 के फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी करने का ख्वाहिशमंद है। एहराम के दौरान किन चीज़ों के इस्तेमाल की ममानियत नहीं।
سعودی وزارت حج اور عمرہ نے کہا احرام کے دوران 6 چیزوں کی ممانعت نہیں ہے، ان کے استعمال سے احرام کی حالت پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وزارت نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ پر احرام کی حالت میں ان چیزوں کی وضاحت کی ہے۔ اس میں چشمہ، انگوٹھی، گھڑی پہننا، چھوٹا بیگ، کرنسی رکھنے کا پرس یا جسم کے ساتھ باندھا ہوا چھوٹا بیگ شامل ہے۔ وزارت حج کا مزید کہنا تھا کہ احرام میں نہانے، چھتری اٹھانے، چپل پہننے اور زخم پر پٹی باندھنے کی بھی ممانعت نہیں ہے۔ وزارت حج و عمرہ کی جانب سے احرام کے لیے جائز شرائط کو واضح کیا گیا ہے تاکہ زائرین کو دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پروبیشنری مدت کے دوران ورکرز کے لیے حتمی ایگزٹ ویزا الیکٹرانک طور پر لیا جا سکتا ہے، ہم سے رجوع نہ کریں۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ ابشر بزنس الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے آزمائشی مدت کے دوران کارکنوں کے لیے حتمی ایگزٹ ویزا جاری کرنے کی یہ سروس وہ الیکٹرانک طور پر موجود ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سروس آجروں کو کارکن کی آزمائشی مدت کے دوران ابشر بزنس پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے الیکٹرانک طور پر ایگزٹ ویزا وہ جاری کرنے کی اجازت دیتی ہے۔ ٹریفک لائسنس میں بتائی گئی تعداد سے زیادہ مسافروں کو لے جانے پر کیا جرمانہ ہے، روڈ سیکیورٹی نے وضاحت کر دی۔ پریونشن وہ _سیفٹی ہیش ٹیگ کے تحت کنگڈم میں روڈ سیکیورٹی کے لیے اسپیشل فورسز نے تصدیق کی ہے کہ ٹریفک لائسنس میں موجود تعداد سے زیادہ مسافروں کو لے جانا ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ روڈ سیکیورٹی نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ ٹریفک لائسنس میں متعین تعداد سے زیادہ مسافروں کو لے جانا ٹریفک کی خلاف ورزی ہے اور اس معاملے میں جرمانہ 1000 ریال سے 2000 ریال تک ہے۔ الخرج میں 2 شہریوں کو گرفتار کر لیا گیا، جن میں سے ایک سے ہتھیار جس نے فائر کیا اور دوسرے نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کی ہے۔ ریاض ریجن کی پولیس نے دونوں لوگوں کو گرفتار کر لیا، جس میں ایک نے ہاتھی اسلحہ یوز کیا اور دوسرے کو سائبر کرائم میں گرفتار کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سیکیورٹی فورسز الخرج گورنریٹ میں 2 شہریوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئی، جن میں سے ایک ویڈیو میں نظر آیا جو اپنے پاس موجود اسلحہ اس کو ہوائی فائر کر رہا تھا، دوسرے کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہا تھا۔ دوسرا شخص اس کی ویڈیو بنا کر وہ شیئر کر رہا تھا، جس کو سائبر کرائم کے سلسلے میں گرفتار کر لیا گیا اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ فالکن نمائش میں کنگ سلمان ریزورٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پویلین کے زائرین ورچوئل ریئلٹی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ ورچوئل ریئلٹی کے تجربے نے زائرین کو شاہ سلمان بن عبدالعزیز رائل ریزورٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پویلین کی طرف اٹریکٹ کیا ہے، جو دارالحکومت ریاض میں سعودی فالکن کلب کے زیر اہتمام انٹرنیشنل فالکن ایگزیبیشن اور شکار کی نمائش میں شرکت کر رہے ہیں، اور اس نے تکنیکی سطح پر ایک منفرد اور مخصوص تجربہ تشکیل دیا، جس کے ساتھ ساتھ زائرین کو ماہرین کے گروپ کی نگرانی میں ورچوئل ریئلٹی کے ذریعے شاہ سلمان بن عبدالعزیز رائل ریزرو کے علاقوں کو دیکھنے کا موقع ملا اور جسے انہوں نے انتہائی پرلطف لمحات کا تجربہ کیا۔ گھریلو ملازمین کی اقامہ فیس قسطوں میں کیا ادا کی جا سکتی ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے گھریلو عملے کی فیس قسطوں میں ادا کرنے کے حوالے سے جواب دیا۔ ایک مقامی شہری نے محکمہ پاسپورٹ سے دریافت کیا تھا کیا وہ گھریلو ملازمین کی 6 ماہ کی اقامہ فیس قسطوں میں ادا کر سکتے ہیں، اور ابشر پلیٹ فارم کی جانب سے کہا گیا گھریلو ملازمین کی اقامہ فیسیں قسطوں میں ادا کرنے کی سہولت موجود نہیں ہے، 1 سال کی فیس یکمشت ادا کرنا ہوگی۔ یاد رہے کہ غیر ملکی کارکنوں کے ورک پرمٹ سے منسلک اقاموں کے اجراء اور تجدید کی فیس قسطوں میں ادا کی جا سکتی ہے، کم از کم 3 ماہ کی ایک بار ادا کرنا ہوتی ہے۔ اس سے گھریلو ملازم جو ان کے دائرے میں آتے ہیں مستثنی ہیں۔ جنوبی افریقہ کی سری لنکا کو 102 رن سے شکست، میچ میں کئی نئے ریکارڈ قائم ہو گئے۔ ICC کرکٹ ورلڈ کپ جاری ہے، چوتھے میچ میں جنوبی افریقہ نے سری لنکا کو 102 رن سے شکست دی۔ ہفتے کو انڈیا کے دارالحکومت نئی دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں ہونے والے میچ میں ورلڈ کپ کی تاریخ کے سب سے بڑے 429 رنز کے ٹارگٹ کے تعاقب میں سری لنکن ٹیم 326 رنز بنا کر آؤٹ ہوگی۔ چیرت اسلنگا 79 اور کوشل مینڈس 76 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے 3 لوگوں نے سنچریاں کی ہیں۔ جنوبی افریقہ نے 50 اوورز میں کوئنٹن ڈیکاک اور رسی وینڈرسن اور ایڈن مارکرم کی سنچریوں کی بدولت 5 وکٹوں کے نقصان پر 428 رنز بنائے۔ یہ ورلڈ کپ کی تاریخ میں کسی بھی ٹیم کی جانب سے ایک اننگز میں سب سے زیادہ رنز ہیں۔ اس سے پہلے ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ رنز کا اعزاز آسٹریلیا کے پاس تھا، جس نے 2015 کے ورلڈ کپ میں افغانستان کے خلاف 50 اوورز میں 417 رنز بنائے تھے۔ سری لنکا کے بالرز بری طرح ناکام رہے، جنوبی افریقہ کے بیٹرز نے انہیں تختہ مشق بنا دیا۔ دلشن مدوشناکے کو 2 وکٹیں لینے کے لیے 10 اوورز میں 86 رنز دینا پڑے۔ دوسری طرف انڈیا اور آسٹریلیا کا میچ سعودی عرب کے وقت کے مطابق 11:30 پر آج شروع ہوگا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے ریال ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے کہ آج آپ کو مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔
پاکستان کے لیے جو فوری بینک ہے دے رہا ہے 74 روپے 85 پیسے، اور STCP دے رہا ہے 74 روپے 36 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 74 روپے 92 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 78 پیسے، منی گرام 74 روپے 92 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے 68 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21.90، STCP 21.76، تحویل راجی 21 روپے 84 پیسے، اور ویسٹرن یونین 21 روپے 87 پیسے، منی گرام 21 روپے 86 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 72 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے آپ ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔